السلام علیکم دوستو، میرا نام محمد کلیم ہے اور آپ لوگ میرا یوٹیوب چینل فروٹس منڈی زیڈ پی آر دیکھ رہے ہیں۔ دوستو، آج کے اس ویڈیو میں آپ کو سبزیوں کے ریٹ بتاؤں گا۔ دوستو، آج جو ہے وہ 29 ستمبر 2024 ہے اور آج جو بھی سبزیوں کے ریٹ ہوں گے زہر پی سبزی منڈی میں، ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے۔ چلو دوستو، شروع کرتے ہیں۔ دوستو یہ دیکھیں، آج بیگن سے شروع کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں، آج زہر پی سبزی منڈی میں بیگن جو ہے وہ 300 روپے کا 5 کلو بک رہا ہے، 60 روپے کلو۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ فریش بیگن ہے، 60 روپے کلو، 300 روپے کا 5 کلو۔ دیکھیں ماشاءاللہ خوبصورت، 300 روپے کا 5 کلو۔ دوستو یہ دیکھیں، آج فریش دھنیا جو ہے وہ 500 روپے کلو۔ یہ دیکھیں فریش مال ہے، 500 روپے کا کلو بک رہا ہے زہر پی سبزی منڈی میں۔ دھنیا جو ہے وہ بہت مہنگا ہے۔ اور میتھا جو ہے وہ بھی 500 روپے کا 5 کلو، 100 روپے کلو۔ دیکھیں یہ فریش میتھا 500 روپے کا 5 کلو، 100 روپے کلو۔ دوستو دیکھیں، آج یہ والا پھول گوبھی جو ہے وہ 300 روپے کا 5 کلو، 60 روپے کلو بک رہی ہے۔ دیکھیں ماشاءاللہ فریش گوبھی ہے، 300 روپے کا 5 کلو۔ دیکھیں ماشاءاللہ فریش پھول گوبھی 300 روپے کا 5 کلو، 60 روپے کلو۔ دوستو یہ دیکھیں، یہ والا شل جو ہے وہ آج 2500 روپے کا بک رہا ہے، 20 کلو وزن۔ دیکھیں ماشاءاللہ فریش ٹماٹر ہے، 20 کلو وزن، 2500 روپے میں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہاں پہ آپ کو کلو جو ملے گا 125 روپے کلو مل جائے گا آپ کو یہاں سے، 20 کلو کا شل 2500 روپے میں۔ دوستو دیکھیں، یہ والا فریش کریلا جو ہے وہ آج 500 روپے کا 5 کلو، 100 روپے کلو بک رہا ہے۔ کل جو تھا وہ یہ 400 روپے تھا، آج جو ہے وہ 500 روپے کا 5 کلو۔ دیکھیں 100 روپے کلو ملے گا آپ کو یہاں سے فریش کریلا۔ دوستو ٹنڈے دیکھیں، یہ والا ٹنڈے جو ہے فریش 400 روپے کا 5 کلو، 80 روپے کلو۔ ماشاءاللہ فریش ٹنڈے، سبحان اللہ، 80 روپے کلو، 400 روپے کا 5 کلو۔ دوستو یہ دیکھیں، پیاز جو ہے وہ 650 روپے کا 5 کلو بک رہا ہے زہر پی سبزی منڈی میں، 650 روپے کا 5 کلو۔ دیکھیں خوبصورت پیاز، 650 روپے کا 5 کلو۔ دوستو دیکھیں، آج چھلکے والا نمکین آلو جو ہے وہ 750 روپے کا 5 کلو بک رہا ہے زہر پی سبزی منڈی میں، 750 روپے کا 5 کلو۔ آلو جو ہے وہ بہت مہنگا ہے اور پیاز بھی مہنگا ہے۔ یہ دیکھیں 750 روپے کا 5 کلو اور پیاز جو ہے وہ 650۔ دوستو ابھی جو بھی سبزیاں بچی ہوئی تھی ہم نے آپ کو ریٹ بتا دیے۔ دوستو اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر بھی لازمی کریں۔ شکریہ دوستو، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اللہ حافظ۔